बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? ठीक हैं? लेक्चर ले रहे हैं, आप सुन रहे हैं सब? बेटे अच्छे तरीके से गज़लों की तशरीह देखा करें, क्योंकि गज़लों की तशरीह भी वेरी इंपॉर्टेंट। शायर का नाम भी जहन में रखा करें और तारुफ़ भी आपके जहन में होना चाहिए। वैसे आता तो आएगा तो नहीं इस दफ़ा आपके इम्तिहान में, लेकिन फिर भी आपको तारुफ़ का पता होना चाहिए। अगली क्लासों में फिर आपको ये काम दे सकता है। तो जिगर मुराद आबादी की आज हम गज़ल करते हैं। उससे पहले हमने हसरत मोहानी की गज़ल की है, 2 लेक्चर में ख़त्म किया हमने हसरत मोहानी को मशक के साथ और शेरों की तशरीह के साथ, क्योंकि खुलासा तो होता नहीं है गज़लों का। तो ये 2 लेक्चर में मुकम्मल हुआ था हमारा वो लेक्चर। आज हम जिगर मुराद आबादी की गज़ल कर लेते हैं। जिगर मुराद आबादी का ज़रा तारुफ़ देखते हैं। किताबें उठा लीजिए, गौर से सुनिए ज़रा, जिगर मुराद आबादी कौन थे, उनकी शायरी कैसी है। तो जिगर का ज़माना जो है ना 1890 से लेकर 1958 तक का है। तो आप 1890 में पैदा होते हैं, 1958 में आप वफ़ात पा जाते हैं, 1958 में। जिगर जो है का असल नाम था ना अली सिकंदर था और तखल्लुस इनका जिगर था। इनको जिगर जो है ना अपनी शेर व शायरी में लिखते हैं तखल्लुस के तौर पर। बनारस में पैदा होते हैं, इंडिया का एक शहर है बनारस, लेकिन इनका ख़ानदान जो है ना वो बजुआ बनारस से हिजरत करके मुरादाबाद में आ बसा था। चुनाचे जिगर मुरादाबादी कहलाए। मुरादाबाद एक जगह का नाम है, वहाँ पर उनका जो है ना क़याम हुआ था उनका। इसी कलमी नाम से मशहूर हुए। जिगर की इब्तदाई तालीम जो है ना वो घर पर होती है, जिसमें फ़ारसी की चंद इब्तदाई किताबें शामिल हैं। ठीक है ना? तो ये इब्तदाई तालीम घर पर चंद फ़ारसी किताबें पढ़ लेते हैं। शायरी का शौक़ जो है ना विरसे में पाया, विरासत में उनके आबा व अजदाद भी शायरी किया करते थे। जिगर के वालिद जो है ना अली नज़र साहिब दीवान शायर थे, एक बड़े शायर थे। जिगर अपनी उस्ताद तबा के लिहाज से, यानी कि अपनी तबीयत के लिहाज से, आला अच्छी तबीयत के लिहाज से नेक थे, दरवेश सिर्फ थे, फ़कीराना अंदाज़ था, सलीम तबा थे, नरम मिजाजी थे उनमें। उन्होंने हज भी किया और मदीना मुनव्वरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बहुत सी नातें भी कहीं। दीन की तरफ उनकी तवज्जो और रग़बत में असग़र गोंडवी का भी दखल था। असग़र गोंडवी भी एक जो है ना मज़हब के पैरोकार थे और शायरी भी करवाते थे उनसे। तो नातें कहते थे जिगर मुरादाबादी शुरू में। जिगर मुशायरों में बहुत मकबूल थे, नातें पढ़ा करते थे। जो है ना उनका अंदाज़ जो है ना सुनाने का बहुत खूबसूरत था। तो नात कहने के साथ साथ फिर गज़ल की तरफ मुतवज्जो हुए। तो उनकी आवाज़ बहुत अच्छी थी, तो वो शेर ख़ानी तरन्नुम से करते थे। तो जो भी शेर करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है ना शान में जो भी शेर पढ़ते, तो वो बड़ी खूबसूरत आवाज़ में पढ़ते थे, सुर के साथ पढ़ते थे। तो इसलिए मुशायरा लूट लेते थे। उनके यहाँ तग़ज़्ज़ुल के अनासर नुमायाँ हैं। इब्तिदाई दौर में वो दाग़ दहलवी से मुतासिर थे। दाग़ दहलवी का दौर भी मिर्ज़ा गालिब के साथ साथ है। तो लेकिन फिर गज़ल गोई में अपना एक ख़ास रंग जो है ना पैदा किया। ताहम गज़ल की क्लासिकल रिवायत का दामन नहीं छोड़ा। उनका कलाम पुख्ता है और उसमें एक वालिहानापन और नगमगी का एहसास होता है। तो इनका अंदाज़ एक खूबसूरत अंदाज़ है कलाम का। उनके मुतअद्दिद शेरी मजमूए जो है ना शाये हो चुके हैं। उन्होंने काफ़ी सारे मजमूए शेर लिखे, जिनमें आतिश गुल, दाग जिगर और शोला तोर ज़्यादा मकबूल है। ये उनकी किताबों के नाम हैं। ये थे जिगर, जो कि मुरादाबादी कहलाए। जो है ना इनका असल नाम जो है ना अली सिकंदर और तखल्लुस इनका जिगर था। तो आपने इनके बारे में पढ़ा है। अब इनकी ज़रा तशरीह को देखते हैं। तशरीह में अज़ीज़ तलबा ज़रा देखें पहला शेर कि आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। ये इस हकीकत की तरफ इशारा किया है। इंसान में इनके आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। यहाँ पर दुनिया में करोड़ों इंसान हैं, आपस में मिलते जुलते तो हैं, बज़ाहिर हाथ भी मिलाते हैं, गले भी मिलते हैं, एक दूसरे से बात भी करते हैं मतलब के तौर पर, लेकिन दिल किसी से जाकर मिलता है। दिली तौर पर इंसान किसी को जाकर मिलता है। तो ज़रा मफ़हूम की तरफ आएँ तो मफ़हूम समझें ज़रा कि इंसान इस दुनिया में लिहाज रखते हुए, शर्म करते हुए, लिहाज रखते हुए जो है ना ज़ाहिरी तौर पर एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन दिलों में फ़ासले और दूरियां बहुत पाई जाती हैं। दिल में कुछ और होता है और ज़ाहिरी तौर पर इंसान कुछ और होता है। यानी कि आज का इंसान मुनाफ़क़त पसंद हो गया है, मुनाफ़क़त करने लगा है। उसका ज़ाहिर कुछ और बातिन कुछ और है। इसलिए कि आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। इंसान मुंह पर किसी को कुछ कहता है और अंदर दिल में कुछ
اور ہوتا ہے۔ تو تشریح طلب شعر کے پہلے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ اس دنیا کی چہل پہل دیکھ کر اور انسانوں کو ایک دوسرے سے ملتے جلتے دیکھ کر دل کو راحت محسوس ہوتی ہے شاعر کو، لیکن جب یہ حقیقت نظر آتی ہے تو بہت دکھ اور افسوس ہوتا ہے کہ لوگ محض دنیاوی ضروریات کے تحت، اپنے مطلب کے تحت، اپنی غرض کے تحت ایک دوسرے سے ملتے ہیں، جبکہ ان کے دلوں میں دوریاں پائی جاتی ہیں۔ انسان کتنا خود غرض ہو گیا، یہاں پر یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ انسان اپنی غرض کی خاطر، اپنے فائدے کی خاطر دوسروں سے ملتا تو ہے، لیکن دلی طور پر نہیں ملتا، لا غرض ہو کر نہیں ملتا، بے لوث ہو کر نہیں ملتا۔ بے لوث آدمی نہیں مل رہے آج کے دور میں شاعر کو، وہ ایک دوسرے سے گلے ملتے بھی نظر آتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں کفر اور نفرتیں آباد ہیں۔ تو بہرحال بقول شاعر حوالے کا شعر دیکھیں، ضروری ہوتا ہے حوالہ دینا، آپ کی بہترین تشریح کی یہ ضمانت ہوتا ہے۔ تو الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے۔ دلوں میں کفر رکھتے ہیں، بظاہر دوستانہ ہے، دلوں میں کفر ہے لیکن ظاہر میں دوستانہ رکھتے ہیں۔ شاعر دوسرے مصرے میں کہتے ہیں کہ ظاہری ملاقاتوں اور دلی قربتوں میں زمین آسمان کا فرق پایا جاتا ہے۔ ظاہری ملاقاتوں اور دل کی قربت میں، دل کے قریب ہونے کے میں زمین آسمان کا فرق پایا جاتا ہے۔ دل میں محبت پائی جائے تو فرقت بھی قربت میں بدل جاتی ہے۔ اگر دل میں محبت ہونا تو دوریاں بھی قریب ہونے میں، قربت میں بدل جاتی ہیں، ملن میں بدل جاتی ہیں۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں دو رخی کا جو مرض ہے، دو رخوں کا مرض ہے، دو رخ ہیں انسان کے یہاں پر دو رخ بتائے گئے ہیں کہ دل میں کچھ اور ظاہر میں کچھ اور۔ پروان چڑھ چکا ہے، یہ انسانیت کے لیے ظاہر قاتل ثابت ہوگا، کیونکہ جب چہروں پر مسکراہٹیں سجی ہوں اور دل قدورتوں سے، نفرتوں سے بھرپور ہوں، تو ان حالات میں معاشرتی فلاح و بہبود کا ہر خواب چکنا چور ہو جاتا ہے۔ شعر نمبر 2 دیکھیں ذرا۔ شاعر کہتے ہیں کہ بھول جاتا ہوں میں ستم اس کے، وہ کچھ اس سادگی سے ملتا ہے۔ تو شاعر یہاں پر اپنا ایک انداز، ایک نیا مفہوم انداز بدل رہے ہیں۔ وہ اپنے ایک محبوب سے جو ہے نا کہ ذکر کر رہے ہیں، اس کی سادگی کا ذکر کر رہے ہیں اور اس کے ظلم و ستم کا ذکر کر رہے ہیں۔ 2 مصرے ہیں، پہلے مصرے میں جو ہے نا اس کے ظلم و ستم کا ذکر کر رہے ہیں، دوسرے مصرے میں جو ہے نا اس کے محبوب کی سادگی کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو ذرا مفہوم کی طرف دیکھیں ذرا عزیز طلبہ۔ تو مفہوم میں کیا ہے کہ میرا محبوب مجھے اس قدر محبت اور اپنائیت سے ملتا ہے کہ میں اس کا ہر ظلم اور دکھ بھول جاتا ہوں جو مجھے دیتا ہے۔ بڑا آسان سی تشریح ہے اس کی کہ بھول جاتا ہوں میں ستم اس کے۔ اب محبوب کیا ستم کرتا ہے شاعر پر وہ اپنا بتا رہے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ جو ستم کرتا ہے وہ بھول جاتا ہے۔ کیوں بھول جاتا ہے؟ کہ وہ اسے اس اپنائیت سے، اس محبت سے ملتا ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ محبت بھی کیا چیز ہے کہ عاشق محبوب کی طرف دیکھے گئے ہر دکھ کو بھول جاتا ہے۔ محبوب کی ایک مسکراہٹ نہ جانے کتنے زخموں پر مرہم ثابت ہوتی ہے۔ محبوب کی طرف سے ملنے والے مصائب اس کی ایک نظر میں کرم سے راحتوں میں بدل جاتے ہیں۔ محبوب کی طرف سے ملنے والے دکھ اس کے ذہن پر بوجھ بن کر بیٹھے رہتے ہیں، لیکن جب محبوب سامنے آتا ہے اور اپنی دلربا نگاہوں سے نظر کرم ڈالتا ہے تو عاشق ہر طرح کے دکھ اور تکلیفوں کو یوں بھول جاتا ہے جیسے وہ دکھ اور تکلیف ملے ہی نہیں۔ حوالے کا شعر دیکھیے، زبردست شعر یہاں پر ہے کہ گلے سے ملتے ہی جتنے گلے تھے بھول گئے، وگرنہ یاد تھیں ہم کو شکایتیں کیا کیا۔ دوسرے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ محبوب کا طرز گفتگو اس قدر شعری ہے، اب وہ اس کی سادگی بتا رہا ہے، اس کے چہرے کی جو ہے نا معصومیت بتا رہا ہے، ساتھ ساتھ اس کی شعری کلامی بتا رہا ہے، اس کا بولنا اتنا میٹھا ہے، اس کی گفتگو اتنی نرم ہے۔ محبوب کا طرز گفتگو اس قدر شیریں، اتنا قدر میٹھا ہے، اس کی تمام تلخ باتیں وہ بھول جاتا ہے۔ محبوب کی مسکراہٹ دیکھ کر اس کے غصے کی تمام کیفیات ہوا ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ محبوب کچھ اس سادگی سے ملتا ہے کہ یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ کون سی بات؟ کہ یہ وہی شخص ہے جو کچھ لمحے پہلے مجھ پر برس رہا تھا، مجھ پر ظلم کر رہا تھا، مجھ پر غصے ہو رہا تھا، مجھ سے نالاں دکھائی دے رہا تھا، ناراض دکھائی دے رہا تھا، مجھ سے خفا نظر آ رہا تھا۔ اس لیے محبوب کی سادگی دیکھ کر شاعر کو یاد آ رہا ہے کہ اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا، لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں۔ اصل میں شاعر محبوب کی محبت میں کھو چکا ہے۔ محبوب کی ادائے بے نیازی بھی اسے بھلی معلوم ہوتی ہے، ادائے بے نیازی، اور محبوب کے اندر انداز ستم میں بھی اسے پیار نظر آتا ہے، گویا وہ محبوب کی ہر ایک ادا پر قربان ہوتا دکھائی دیتا ہے۔
محبوب کے لیے دل و جان نچھاور کرتا دکھائی دیتا ہے۔ ایک اور خوبصورت حوالے کا شعر دیا ہوا یہاں پر کہ یہ تبسم، یہ تکلم، یہ تغافل، یہ ادا۔ اب یہ تبسم کہتے ہیں مسکراہٹ کو، یہاں پر تعریف کی جا رہی ہے، کسی اور کوئی اور شاعر جو اپنے محبوب کی تعریف کر رہے ہیں۔ تبسم مسکراہٹ کو کہتے ہیں، تکلم کلام کو کہتے ہیں، بات چیت کرنے کو کہتے ہیں، تغافل غفلت کو کہتے ہیں، بے نیازی کو کہتے ہیں، لاپرواہی کو کہتے ہیں، یہ ادا، یہ ساری ادائیں ہوتی ہیں محبوب کی، یہی انداز تو دیوانہ بنا دیتے ہیں۔ تو عزیز طلبہ، یہ آج 2 شعروں کی تشریح آپ کے لیے کافی ہے، آپ اسے اچھے طریقے سے ریڈ کیجئے، سنیے، سمجھیے، پڑھیے، اور جو ہے نا ہمارے جو ہے نا اگلے لیکچر میں پھر ملیں گے جو ہے نا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا آپ کا حامی و ناصر رہے۔